रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम नमाज मोहम्मदी पढ़ना सीखिए आपकी खिदमत में लेके हाजिर हुए हैं। आज इंशाअल्लाह जो हम दो नमाज़ों के मुतालिक बात करेंगे उसको लेके हमारे माशरे में बहुत सारी गलतफ़हमियाँ हैं। जी हाँ, वो नमाज है नमाज खसूफ़ और नमाज खसूफ़, यानी सूरज गिरन और चाँद गिरन की नमाज़ें। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि इंशाअल्लाह इसमें मैं ये बताऊंगी कि सूरज गिरन क्या है, चाँद गिरन क्या है, इनकी नमाज़ें कैसी होती हैं, इनके तरीका क्या है, सुन्नत से क्या चीज़ साबित है और सूरज गिरन और चाँद गिरन क्यों लगता है, और स्पेशली जब ये गिरन लग जाता है तो हमें क्या करना चाहिए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया। तो आइए शुरू करते हैं। चाँद गिरन और सूरज गिरन ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बड़ी निशानियों में से एक निशानी है। ये कोई फ़न का वक्त नहीं होता बल्कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ मुतवज्जह होने का वक्त होता है। ये अल्लाह की निशानियां हैं। सूरज और चाँद को अल्लाह सुब्हानहू व तआला गिरन लगाकर क़यामत का दिन याद करवाता है कि उस दिन इसकी रोशनी में ख़त्म कर दूँगा। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह चाँद गिरन या सूरज गिरन की रोशनी ख़त्म हो जाती है, एकदम अंधेरा हो जाता है। इससे किसी की मौत या पैदा होना साबित नहीं है, लेकिन साइंटिफिकली तो आपको पता है कि जब चाँद और सूरज गिरन जो लगता है, ख़ास तौर पर जब चाँद सूरज और ज़मीन के दरमियान आ जाता है तो बहुत ज़्यादा अंधेरा हो जाता है। देखिए ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला की कुदरत है ना। हालांकि जब चाँद को आप देखें तो चाँद की अपनी कोई रोशनी नहीं होती है, लेकिन जब वो सूरज के सामने आ जाता है तो सूरज की इतनी तेज़ रोशनी को भी ख़त्म कर देता है। किस वजह से? अल्लाह के हुक्म से, सुभान अल्लाह। और चाँद गिरन में ये होता है कि जब सूरज और चाँद के दरमियान में ज़मीन आ जाती है तो सूरज की रोशनी चाँद तक नहीं पहुँच पाती, तो वो चाँद गिरन कहलाता है। अच्छा, जब ये गिरन लग जाता है तो हमें क्या करना चाहिए? हमें फ़ौरन नमाज की तरफ लपकना चाहिए क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है, सुन्नत भी है कि जैसे ही गिरन लगता था तो वो फ़ौरन नमाज की तरफ और मस्जिद की तरफ जाते थे और वहाँ पर जमा होकर किसी एक शख्स से ये कहते थे कि नमाज के लिए लोगों को बुलाओ। इन नमाज़ों के लिए लोगों को जमा करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि आवाज़ लगाओ, अस्सलातु जमा। ये कहा जाता था कि नमाज के लिए जमा हो जाओ। अच्छा, एंड में मैं इसका तरीका बताऊंगी कि इसको किस तरह पढ़ा जाता है, कि आम नमाज़ों से ज़रा हट कर है, जो हम आम नमाज़ पढ़ते हैं ना उससे हट कर इसका तरीका है, तो वो इंशाल्लाह एंड में मैं बताऊंगी। अच्छा, हमारे माशरे में जो सूरज गिरन को और चाँद गिरन को लेकर बहुत सारी तोहम परस्ती, अफवाहें, मनगढ़ंत बातें बहुत मशहूर हैं जिनका दीन इस्लाम से कुछ लेना देना नहीं है। वो अपने घर की बनाई हुई जो है वो बातें। अच्छा, वो बातें सुन लीजिए आप पहले, क्योंकि मेरे पास ना बहुत सवालात आते हैं जब ये गिरन लगता है, बहुत सारे सवालात आते हैं। तो अब ये कुछ सवाल मैं आपके सामने रख देती हूँ जिनसे अगर आपके जहन में भी कोई अगर सवालात हो तो इंशाल्लाह उसका जवाब इस वीडियो के ज़रिए आपको मिल जाएगा। सबसे पहले तो हमने ये जान लिया ना कि नमाज़ें जो गिरन लगती है, सूरज गिरन या चाँद गिरन, इसका किसी की पैदाइश से या किसी के मरने से कोई ताल्लुक़ नहीं है। उस ज़माने में लोग ये समझते थे कि जब सूरज गिरन और चाँद गिरन लगा तो किसी का इंतकाल ज़रूर होना है या किसी को मरना ज़रूर है। क्योंकि क्या हुआ, एक वाक़या है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो साहबज़ादे थे हज़रत इब्राहीम, उनका इंतकाल हुआ था। तो लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया क्योंकि ये तो अल्लाह के नबी हैं, तो कोई ना कोई मामला, कोई ना कोई रिलेशनशिप इस तरह हुई होगी या रिलेटेड होंगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इन निशानियों में। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो साहबज़ादे जिनका इंतकाल हुआ था, तो ये कोई ना कोई मामला होगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में जमा होकर ख़िताब किया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बड़ी निशानियों में से एक निशानी है सूरज गिरन का होना या चाँद गिरन का होना। किसी के मरने जीने से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसमें क्या करो, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह से इस्तग़फ़ार पढ़ो, कब्र की जो सख्ती है उससे पनाह मांगो, जहन्नुम से पनाह मांगो, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की वहदानियत बयान करो और नमाज कायम करो। अच्छा, अब वो सवालात ले लेते हैं जो मेरे पास भी आए और जो हमारे माशरे में मशहूर है।
کہ جب سورج گرہن یا چاند گرہن لگتا ہے تو جو حاملہ عورت ہوتی ہے یعنی جو پریگننٹ عورت ہوتی ہے وہ گھر سے باہر نہ نکلے، اس کا حمل ضائع ہو جائے گا۔ اور اگر وہ گھر میں ہے تو سر کے نیچے جو ہے تکیے کے نیچے کوئی لوہے کی چیز رکھے، کوئی چھری رکھے، کوئی لوہے کی چیز رکھے۔ اچھا، باہر نہ نکلو کیونکہ جو ہے کوئی اندھا ہو جائے گا تو کوئی لنگڑا ہو جائے گا، باہر نکلنے سے منع کیا ہے۔ حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باہر نکلنے سے منع نہیں کیا تھا، سب کو جمع کر کے مسجد کی طرف لے گئے تھے۔ پھر ایک اور ہے کہ باہر نہ نکلو، کوئی بیمار شخص اگر بیمار شخص باہر نکلے گا تو اس کی موت قائم ہو جائے گی۔ اس طرح کی بہت ساری چیزیں، بہت ساری باتیں مشہور ہیں، یاد رکھیں اس کا کوئی شریعت سے لینا دینا نہیں ہے۔ جب گرہن ہوتا ہے آپ نے نماز کی طرف جانا ہے، اللہ کی وحدانیت بیان کرنی ہے، نماز قائم کرنی ہے، اور جب تک سے گرہن ہوتا ہے اس وقت تک آپ نے نماز کی حالت میں رہنا ہے، چاہے وہ ذکر و اذکار کریں چاہے نماز پڑھیں۔ اچھا، اب میں آپ کو بتا دیتی ہوں اس کا طریقہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے موقع پر جب گرہن لگتا تھا تو 2 رکعت نماز ادا کرتے تھے، ہر رکعت میں 2 رکوع کیا کرتے تھے، اور ہر رکعت میں پہلے رکوع کے بعد قرات کرتے تھے اور دوسرے رکوع کے بعد سجدہ کیا کرتے تھے، اور سلام پھیرنے کے بعد لوگوں کو واعظ یعنی خطبہ دیا کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، میں اب ترتیب سے اور آہستہ آہستہ آپ کو بتاتی ہوں کیسے نماز پڑھنی ہے۔ اچھا، صحیح مسلم اور صحیح بخاری میں سیدنا جابر اور سیدنا عبداللہ ان سے بھی روایت ہے کہ ہر رکعت میں 2 رکوع بھی کیا کرتے تھے، 3 رکوع بھی کیا کرتے تھے، اور 4 رکوع بھی کیا کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، تو میں انشاءاللہ آپ کو جو 2 رکوع والا ہے نا، ہر رکعت میں 2 رکوع کیا کرتے تھے، وہ میں آپ کو انشاءاللہ آرام سے سمجھاتی ہوں۔ اچھا، اس سے پہلے یہ جان لیجئے کہ نماز کسوف یا خسوف میں باجماعت یہ نماز ہوتی ہے، اس میں عورتیں بھی پڑھ سکتی ہیں، بچے بھی پڑھ سکتے ہیں، مرد بھی پڑھ سکتے ہیں، اور یہ جہری قرات ہوتی ہے یعنی اونچی آواز میں اس کی قرات ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، ایسے موقعوں پر اللہ کا ذکر کرنا اور تکبیر یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وحدانیت بیان کرنا اور صدقہ خیرات کرنے کا اہتمام بھی کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، اب میں آپ کو اس کا طریقہ بتا دیتی ہوں، اور آگے جا کے 3D فارم میں بھی دکھاؤں گی کہ یہ عام نمازوں سے تھوڑی مختلف نماز ہے۔ اچھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان نمازوں کے موقع پر 2 رکعت نماز ادا کی، ہر رکعت میں 2 رکوع کیے، اور ہر ایک رکعت میں پہلے رکوع کے بعد قرات کی اور دوسرے رکوع کے بعد سجدہ کیا، پھر سلام پھیر لیا اور اس کے بعد پھر خطبہ دیا۔ ٹھیک ہے، اب 3D فارم میں دیکھ لیجیے۔ جی، یہ ہے نماز کسوف یا خسوف کا عملی طریقہ، 2 رکعت نماز۔ تو آئیے دیکھتے ہیں 3D فارم میں۔ اچھا، نماز کے لیے پہلے آپ نے نیت کرنی ہے کہ آپ سورج گرہن یا چاند گرہن جس کی نماز پڑھ رہی ہیں۔ اچھا، پھر اللہ اکبر کہہ کے آپ نے سینے کے اوپر ہاتھ باندھنا ہے، اس کے بعد ثنا پڑھیں سبحانک اللہم، پھر اس کے بعد سورۃ الفاتحہ پڑھیں۔ سورۃ الفاتحہ کے بعد ہمیں سورت تو پڑھنی ہے لیکن لمبی سورت پڑھنی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام اتنا لمبا کیا تھا، اور کہ جیسے آپ سورہ بقرہ پڑھیں، اتنا لمبا قیام کیا تھا۔ تو آپ نے یا تو ایک سورت کو اگر آپ سمجھتے ہیں تو اس کو گھڑی گھڑی پڑھتے رہیں، کیونکہ نا سورج گرہن یا چاند گرہن کا ٹائم آپ نے جو ہے نماز کے اندر ہی گزارنا ہے، تو اس قرات کو ذرا آپ نے لمبی کر کے پڑھنا ہے۔ کوئی سی بھی صورتیں پڑھ لیں آپ، 5-6 صورتیں پڑھ لیں، 10 8 پڑھ لیں، جو آپ کو یاد ہو اس کو یا تو گھڑی گھڑی پڑھیں۔ اس کے بعد رکوع بھی جائے، رکوع بھی آپ نے لمبا ہی کرنا ہے، یعنی رکوع کو جو تسبیحات آپ پڑھتے ہیں ان کو گھڑی گھڑی پڑھتے رہیں، یا اور جو تسبیحات یاد ہیں وہ پڑھتے رہیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے سیدھا کھڑا ہو کر قیام کرنا ہے، پھر آپ نے اب سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے، اور سورۃ الفاتحہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے ایک اور سورت ملانی ہے، اور یہ سورت پہلے کی سورت سے تھوڑی چھوٹی ہونی چاہیے۔ اچھا، قیام میں آپ نے یہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے جو ہے وہ سجدے میں چلے جانا ہے، پھر سجدہ کیجیے، اور سجدہ بھی لمبا ہونا چاہیے۔ تو جو تسبیحات پڑھتی ہیں آپ ان کو گھڑی گھڑی پڑھتے رہیں، اس کے بعد 2 سجدے کریں جو عام نماز میں بھی کیے جاتے ہیں، 2 سجدے کریں، اس کے بعد پھر کھڑی ہو جائیں دوسری رکعت کے لیے۔ پہلی رکعت میں بھی 2 رکوع کیے تھے، اور اس رکعت میں بھی 2 رکوع کریں گے، یعنی 2 رکعت نماز میں آپ نے 4 رکوع کر لیے۔ ٹھیک ہے، دوسری رکعت بھی سیم پہلی رکعت کی طرح ہی پڑھنی ہے، اور اس کی جو قرات ہیں وہ بھی لمبی ہوں گی۔ اس کے بعد اتحیات پڑھیں بیٹھ کے، سلام پھیر لیں، اور اس کے بعد جو اگر معلم یا عالم یا جو
مؤذن وہاں پر وہ خطبہ دیں، تو انشاءاللہ آپ نے سنت کی نماز بھی پڑھ لی، ثواب بھی حاصل کر لیا انشاءاللہ۔ میری ریکویسٹ آپ لوگوں سے ہے کہ پلیز اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ بہت سارے لوگوں میں کنفیوژن پائی جاتی ہے۔ انشاءاللہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کے سارے سوالوں کا جواب آپ کو مل جائے گا، اور جو کنفیوژن تھی انشاءاللہ وہ بھی دور ہو جائے گی۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔